السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. سامعین محترم، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے جنوں اور انسانوں کو پیدا کرنے کا جو مقصد ہے وہ بتا دیا ہے. اس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی ہی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور وہی عبادت جس کے کرنے کا اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں حکم دیا ہے. سورہ بقرہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، اور ان لوگوں کو بھی پیدا کیا جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم متقی بن جاؤ. یعنی کہ ان دونوں آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو عبادت کرنے کا حکم دیا، اور انسانوں کی پیدائش کا مقصد بھی یہی بتایا تھا کہ ان کو میں نے اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کریں. عبادت کسے کہتے ہیں؟ عبادت کی تعریف یہ ہے، العبادت اسم جامع لکل ما یحب اللہ و یرضاہ. عبادت کا معنی و مفہوم بہت جامع ہے، ہر اس چیز کو، ہر اس عمل کو عبادت کہتے ہیں جس کو اللہ اور اس کے رسول پسند کرتا ہو. اب کوئی انسان اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتا ہے، جب انسان اللہ کی عبادت کرے گا تو اس کی کتنی فضیلت ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس عبادت کرنے والے کو کتنا انعام سے نوازے گا، اس کا اندازہ آپ اس حدیث سے لگاؤ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یقول ربکم یا ابن آدم تفرغ لعبادتی ام املأ قلبک غنا و املأ یدیک رزقا، یا ابن آدم لا تباعد منی املأ قلبک فقرا و املأ یدیک شغلا. یہ حدیث قدسی ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، آدم کے بیٹے انسان کو خطاب کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، تو میری عبادت کے لیے وقت نکال، میں تیرا سینہ غنا سے اور تیری دونوں ہاتھوں کو رزق سے بھر دوں گا. اے آدم کی اولاد، تو مجھ سے دور مت ہونا، دور ہونے کی نتیجے میں میں تیرا دل فقیری سے اور تیرے دونوں ہاتھ مشغولیت سے بھر دوں گا. یعنی کہ اس حدیث میں، حدیث قدسی میں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں سے کیا کہا؟ اے انسانوں، تم میرے لیے، میری عبادت کے لیے وقت نکالو. اگر تم میری عبادت کے لیے وقت نکالے گا، میں تمہارے سینے کو غنا سے بھر دوں گا اور تمہارے دونوں ہاتھوں کو رزق سے بھر دوں گا. اگر تم مجھ سے دور ہو جائے گا، میرے لیے وقت نہیں نکالے گا، میں تمہارے سینے کو فقیری سے بھر دوں گا اور تم کو، تمہارے دونوں ہاتھ کو مشغول ہی رکھوں گا. بلکہ ابن ماجہ اور ترمذی میں آتا ہے، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں سے مخاطب ہو کے کیا فرمایا، یقول اللہ تبارک و تعالی، یا ابن آدم تفرغ لعبادتی املأ صدرک غنا واسد فقرک وإلا تفعل ملأت صدرك شغلا ولم أسد فقرك. یعنی کہ اس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں سے مخاطب ہو کے فرمایا، اے آدم کے بیٹو، تم لوگ میری عبادت کے لیے وقت نکالو. اگر تم میری عبادت کے لیے وقت نکالو گے، میری عبادت کرو گے، تو میں تمہاری سینے کو غنا سے بھر دوں گا اور تمہاری محتاجی کو بھی دور کر دوں گا. اگر تم ایسا نہیں کرے گا، میری عبادت کے لیے وقت نہیں نکالے گا، میں تیری سینے کو مشغولیت سے بھر دوں گا، میں تمہاری محتاجی کو بھی دور نہیں کروں گا. سامعین محترم، ان احادیث سے معلوم ہوتا ہے، جب انسان اللہ تبارک و تعالی کے لیے وقت نکالتا ہے، جب انسان اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کے لیے وقت نکالتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کی سینے کو غنا سے بھر دے گا،
اور اس کی دونوں ہاتھوں کو بھی رزق سے بھر دے گا۔ اگر انسان عبادت کے لیے وقت نہیں نکالے گا، اللہ کے لیے وقت نہیں نکالے گا، اللہ تبارک و تعالی ہمارے سینے کو فقیری سے بھر دیتا ہے اور ہم کو دنیا میں مشغول ہی رکھتا ہے۔ مشغول رکھنے کے باوجود، ہم مشغول رہنے کے باوجود ہماری حاجت پوری نہیں ہوگا۔ اس لیے ہمیں جتنا ہو سکے جس مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو پیدا کیا، اس مقصد کو سمجھ کر اللہ کی عبادت کے لیے وقت نکالنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر وقت اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرنے کی، خصوصاً عبادت میں سب سے جو پہلا اہم عبادت کیا ہے، نماز ہے۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنا چاہیے، جماعت کے ساتھ پڑھنے کی عادت کرنا چاہیے، ہمیشہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے جب تک زندہ ہے اللہ کی عبادت میں مصروف رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔